آل پاکستان امبرائڈری ایسوسی ایشن کا جوہر ٹاؤن میں بڑا پاور شو۔ امبرائڈری ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام تقریب میں تاجروں کا جمع غفیر امڑ آیا۔ پیما کے زیر اہتمام مشین امپورٹرز دھاگا ساز کمپنیوں کے ملک بھر کے تمام رہنماؤں کو یکجا کر کے پیما کو بڑی آواز بنا کر متعلقہ شعبوں سے وابستہ افراد کے مسائل حل کرنے کا عزم۔ آل پاکستان امبرائڈری ایسوسی ایشن نے تقریب کے موقع پر لاہور ڈویژن کے عہدیداروں کا باقاعدہ اعلان بھی کر دیا۔ آل پاکستان امبرائڈری ایسوسی ایشن کے تمام رہنماؤں نے تقریب کے دوران لاہور چیمبر آف کامرس کے انتخابات میں پیا فاؤنڈرز الائنس کی مکمل حمایت کا اعلان بھی کیا۔ امبرائڈری ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ہونے والی تقریب کے مہمان خصوصی پیا فاؤنڈرز الائنس کے چیئرمین میاں انجم نثار، صدارتی امیدوار لاہور چیمبر آف کامرس عرفان اقبال شیخ، صدر پاکستان ٹریڈرز الائنس محمد علی میاں، انفارمیشن سیکرٹری پاکستان ٹریڈرز الائنس محمد ارشد بٹی، خواجہ ندیم سعید وائن، ذیشان سہیل ملک، مہر محمد اکرم، ملک محمد ندیم، عثمان ملک، لیاقت سیٹھی شامل تھے۔ جبکہ تقریب کا اہتمام امبرائڈری ایسوسی ایشن کے عہدیداروں جن میں چیئرمین حاجی محمد ارشد، صدر رانا عبدالغفور، سینئر نائب صدر منصور قمر، نائب صدر عبدالوحید شیخ و دیگر عہدیداروں کی جانب سے کیا گیا۔ امبرائڈری ایسوسی ایشن کی عالیشان تقریب میں تاجروں کا سمندر امڑ آیا۔ اس دوران امبرائڈری ایسوسی ایشن کے رہنماؤں نے عزم کیا کہ چند دنوں میں مشین امپورٹرز اور دھاگا ساز کمپنیوں کے ملک بھر کے تمام رہنماؤں کو ساتھ ملا کر دوبارہ بڑا اجتماع کیا جائے گا۔ رہنماؤں کا کہنا تھا کہ امبرائڈری ایسوسی ایشن ملک بھر سے اس شعبے سے وابستہ افراد کی بڑی آواز بن چکی ہے، اپنے مسائل کے حل کے لیے دن رات جدوجہد کریں گے۔ تقریب کے دوران چیئرمین امبرائڈری ایسوسی ایشن حاجی محمد ارشد نے لاہور ڈویژن کے چیئرمین شیخ صداقت اور صدر میاں ذیشان سے حلف بھی لیا۔ اس دوران پیا فاؤنڈرز الائنس کے قائدین نے امبرائڈری ایسوسی ایشن کی جانب سے لاہور چیمبر کے الیکشن میں حمایت پر شکریہ ادا کیا اور کہا کہ امبرائڈری ایسوسی ایشن کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ الحمدللہ جی، آج پاکستان امبرائڈری ایسوسی ایشن نے ہمارا یہاں پہ ہمارے ساتھ شامل ہو گئی ہیں۔ پیا فاؤنڈرز الائنس کی سپورٹ کا انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے اور انشاءاللہ بہت بھاری اکثریت کے ساتھ ہم 24 سپٹمبر کو جیتیں گے۔ یہ تقریباً لاہور میں کوئی 10,000 یونٹ ہیں جو کہ اس میں مطلب ہے کہ جو ہمارے اس میں شامل ہوئے ہیں آگے، اور انشاءاللہ ان کے مسائل بھی ہیں، وہ مسائل بھی ہم حل کرائیں گے۔ اور ہمارا لاہور چیمبر جو ہے اسی کام کے لیے ہے کہ ہم نے اگلے سال میں لوگوں کے مسائل جو بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، اکانومی میں جو پرابلم آ گئی ہے، یہ سب حل کروانے ہیں۔ اور میں مبارکباد دیتا ہوں نئے جو یہاں پہ اس میں بنے ہیں پریزیڈنٹ ذیشان صاحب اور ان کی ٹیم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ جی آج یہاں پہ جوہر ٹاؤن میں پاکستان امبرائڈری ایسوسی ایشن کی تقریب وفاداری تھی، اور اس تقریب میں لاہور کے علاوہ فیصل آباد سے، گجراوال سے، ملتان سے، حافظ آباد سے، تقریباً تمام جو پنجاب کے یہاں پہ امبرائڈری ایسوسی ایشن کے نمائندے موجود تھے، اور ان سے مل کے بڑی خوشی ہوئی۔ خاص طور پہ جو لاہور کے تعلق رکھنے والے امبرائڈری ایسوسی ایشن کے ان کے ممبران تھے، انہوں نے یکجان ہو کے پیا فاؤنڈرز الائنس کی حمایت کا اعلان کیا۔ اور آج امبرائڈری ایسوسی ایشن کا جو تھا، آپ نے دیکھا جو حلف وفاداری تھی، اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں میاں ذیشان صاحب کو کہ جن کو پریزیڈنٹ نامزد کیا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو امبرائڈری ایسوسی ایشن کے جو مطالبات ہیں، جو مشکلات ہیں امبرائڈری کی، ان شاء اللہ تمام تاجر برادری لاہور کی ان کا ساتھ دے گی، اور وہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ امبرائڈری ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کا کہنا تھا کہ یہ پاور شو معمولی اور چھوٹا تھا، اب پورے پاکستان کو یکجا کریں گے اور مسائل کا حل یقینی بنائیں گے۔ میں جناب محترم میاں انجم نثار صاحب، جناب میاں محمد علی صاحب، جناب میاں عرفان اقبال شیخ صاحب اور جناب حاجی لیاقت علی سیٹھی صاحب، جناب حاجی ارشد صاحب اور تمام امبرائڈری آنر کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے اس عہدے کے لیے چنا۔ سب سے پہلے میں آل پاکستان امبرائڈری ایسوسی ایشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے لاہور میں مجھ پر اعتماد کیا اور مجھے لاہور صدر کا خطاب دیا اور لاہور عہدے پہ فائز کیا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ میری پوری کوشش ہوگی کہ میں ایمانداری سے اپنا عہدہ نبھاؤں۔ اور اس کے بعد میں سب سے زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں ان مہمان خصوصی کا جو میری پروقار تقریب میں آئے اور اس کی رونق کو بڑھایا۔ آل پاکستان امبرائڈری ایسوسی ایشن کا پریزیڈنٹ رانا عبدالغفور بات کر رہا ہوں۔ آج میں پورے لاہور کے امبرائڈری مشین آنرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آنے والے معزز مہمانوں کا جنہوں نے ہمارا والہانہ استقبال کیا اور ہمارے ساتھ مل کے اس سیکٹر کی بہتری کے لیے کام کرنے کا ارادہ کیا۔ میرا خیال ہے کہ آج جتنی یونٹی سب لوگوں نے دکھائی ہے، ہمارے مسئلے جتنے بھی ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد حل ہوں گے۔ اللہ کا بڑا احسان اور شکر ہے کہ آج بڑے اچھے طریقے سے ہماری یہ تقریب رونمائی ہوئی،
اور تمام دوستوں نے بھرپور شرکت کی اس میں، اور اس کا میں دل تہے دل سے ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے شرکت فرما کر ہمیں عزت بخشی، اور میں ان سب کا کے ساتھ ایک وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی جس عہدے پہ انہوں نے ہمیں یہ منصب کیا ہے اس کو پوری ایمانداری سے، اس کو بھرپور طریقے سے لے کے چلیں اپنے اس سسٹم کو. ہم جناب امبرائڈری کے مسائل کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، ہم تمام امبرائڈر بھائیوں کے جو بھی مشکلات ہیں ان کو حل کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالی سارے اکٹھے اور اتحاد کے ساتھ اور یقین کے ساتھ چلیں گے تاکہ تمام لوگوں کے مشکلات آسان ہو، چاہے کسی کی ایک مشین ہے یا کسی کی 10 مشینیں ہیں. تمام عہدیداران کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے سلیکٹ کیا، اور میں سب کا دل سے مشکور ہوں، اور انشاءاللہ تعالی اپنا جو ہے بھرپور طریقے سے ساتھ جو ہے وہ کام کروں گا، کسی طرح کی کوئی کوتاہی اور کمی نہیں ہوگی. ہم سب مل کے اس فیلڈ کے جو برے حالات ہیں اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے، امبرائڈری کے جو پرابلمز ہیں ان کو سالو کرنے کی کوشش کریں گے، اس میں جو اس کے ریٹس کے بارے میں ہے، ٹیکس کے بارے میں جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. امبرائڈری ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے پیا فاؤنڈرز الائنس کی حمایت کا اعلان بھی کیا. میں اپنی ایسوسی ایشن کی طرف سے لاہور چیمبر کے ہونے والے انتخابات میں پیا فاؤنڈرز کے مکمل حمایت کا اعلان کرتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کو کامیاب کروائیں گے. ہم امبرائڈری ایسوسی ایشن کے ممبران تمام لاہور چیمبر آف کامرس کے الیکشن میں پیا فاؤنڈر الائنس کی بھرپور حمایت کا اعلان کرتے ہیں. جی، لاہور چیمبر الیکشن میں پیا فاؤنڈر کی ہم بھرپور حمایت کریں گے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ پوری امبرائڈری ایسوسی ایشن ان کے ساتھ کھڑی ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ الیکشن کے اندر ہم ان کی حمایت کے ساتھ پوری پارٹیسپیٹ کریں گے. چیمبر آف کامرس میں پیاف کے ممبران کو فلی سپورٹ کریں گے، ان کو ہر سٹیج پہ ان کے ساتھ پورا کوپریٹ کریں گے. پیاف فاؤنڈر الاؤنس کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، اور آئندہ بھی ہم ان کے ساتھ بھرپور طریقے سے ان کی کمپین کو لے کے چلیں گے بھی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو 24 تاریخ کے الیکشن ہیں ان کو جتوائیں گے ان شاء اللہ. آل پاکستان امبرائڈری ایسوسی ایشن نے تجارتی سیاست میں بڑا بریک تھرو دیا ہے. امبرائڈری ایسوسی ایشن کی حمایت اور سپورٹ کو دیکھتے ہوئے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ مستقبل میں امبرائڈری ایسوسی ایشن پاکستان کی بڑی قوت بن کر سامنے آئے گی. کیمرہ مین علی عثمان رضا کے ساتھ ایچر قادری، نیوز 6 لاہور.